अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम के 2 सेगमेंट करेंगे। पहले सेगमेंट में सिर्फ और सिर्फ कोरोना के हवाले से करेंगे, क्योंकि ये जो तीसरी लहर है, ये कहा यह जा रहा है कि ये पहली 2 जो लहर थी कोरोना वायरस की, उससे ज़्यादा ख़तरनाक है। और जो हम सूरत हाल देख रहे हैं हमारे हमसाए मुल्क ख़ासतौर पर इंडिया में जो सूरत हाल है वो बहुत ही तशवीशनाक है। और अमेरिका जैसे मुल्क ने अब उसको एक रेड अलर्ट कर दिया है कि जनाब इंडिया की फौरी तौर पर किसी ना किसी तरह मदद की जाए। वो अपना अब जितनी भी पॉसिबल है असिस्टेंस, मेडिकल असिस्टेंस दे रहे हैं, उनके हेलीकॉप्टर्स आ रहे हैं ताकि जो भी इक्विपमेंट रिक्वायर्ड है मुख्तलिफ स्टेट्स पे पहुंचाया जाए। लेकिन उनका एक कंसर्न ज़रूर है, उनका ये कहना है कि हम दिल्ली के साथ नहीं, हम प्राइवेट जो वहाँ पे एंटिटीज़ हैं उनके साथ करना चाहते हैं, ताकि कोई रेड टेपिज्म ना आए और फौरी से फौरी तौर पर जितनी भी हो सके मदद जो है वो मुतल्लिका इलाकों में और लोगों तक पहुंचे। और जो सूरत हाल बताई जा रही है वो ये है कि आज दिल्ली में हर 4 मिनट बाद एक डेथ हुई, जो कि इंतहाई खौफनाक सूरत हाल है। और कहा यह जा रहा है कि हमसाए ममालिक को अब ज़्यादा सोचना पड़ेगा, ख्याल रखना पड़ेगा कि ये मर्ज जो है ये कहीं उसी तरह जिस तरह इंडिया में है वो कहीं बॉर्डर क्रॉस करके दूसरे ममालिक में ना चली जाए। ये नाज़रीन इस वक्त पाकिस्तान में जो है जो पिछले 24 घंटे यानी कि जो कल तक जो रिजल्ट आया वो पूरे जब से कोरोना वायरस आया उसमें सबसे ज़्यादा यानी कि 201 24 घंटों में अमवात हुई, ये जो कि अभी तक का रिकॉर्ड है, सबसे हाईएस्ट है। अब अलार्म बज चुके हुए हैं। अब देखना यह है कि इससे अवाम जो है वो कितनी खाइफ है और अवाम अब सीरियस ले रही है कि नहीं ले रही। नाज़रीन, दूसरे सेगमेंट में ज़रा सियासी सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और जिसमें ख़ासतौर पर बशीर मेमन साहब की स्टेटमेंट के बाद ये जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सी सियासी जमातें अब बशीर मेमन साहब की स्टेटमेंट को लेकर जो है वो सियासत करने के लिए तैयार हो रही हैं। और दूसरी बात यह कि शहजाद अकबर साहब पर, जिन पर डायरेक्ट इल्ज़ाम लगाया बशीर मेमन साहब ने, शहजाद अकबर साहब ने नोटिस भेज दिया है और उन्होंने कहा है कि 15 दिन में नोटिस का जवाब दें, वरना वो बाकायदा अदालती कार्रवाई करेंगे बशीर मेमन साहब के खिलाफ। बशीर मेमन साहब साबिक DGFI है। इस सारी सूरत हाल पर भी बात करेंगे कि क्या ये टाइमिंग क्या थी बशीर मेमन साहब की, ख़ास तौर पर ऑनरेबल जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब के केस के फैसले के फ़ौरन बाद उन्होंने जो स्टेटमेंट दे दी। नाज़रीन, पहले सेगमेंट के लिए मुझे ज्वाइन करेंगे डॉक्टर राजा अमजद महमूद साहब, डायरेक्टर जनरल हैं नेशनल हेल्थ इमरजेंसी प्रिपेयर्डनेस एंड रिस्पांस नेटवर्क के। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अमजद साहब। और इनके साथ हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर जावेद अकरम साहब, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज, वो भी मेरे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका भी। पहले ज़रा डॉक्टर जावेद अकरम साहब, ये जो इस वक्त सूरत हाल बन गई है, ये जो कहा जा रहा है कि ये कोई म्यूटेट हुआ वायरस है जो ज़्यादा लीथल है इस दफ़ा, और इसी वजह से कह रहे हैं कि शरह अमवात भी बढ़ रही है। ज़रा थोड़ा सा इस पे भी बताएं, और क्या अवाम अभी तक इस तैयार नहीं है इसको सीरियस लेने के लिए, और फिर हुकूमती कोशिशों पे भी ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। डॉक्टर जावेद अकरम साहब की आवाज़ नहीं आ रही मुझे। डॉक्टर जावेद अकरम साहब जी, अब आ रही है? जी जावेद साहब। जी सर, जैसे आपने कहा ज़मीर साहब के डिज़ीज़ बहुत ज़्यादा एस्केलेट हुई है, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है एकदम। और इसकी देखें 2 मेन वजूहात हैं। एक तो आपने ख़ुद कहा कि वायरस ने अपनी साख्त बदल ली और वायरस ने अपनी म्यूटेशंस भी हो गई, और वायरस ने उसके साथ अपनी बहुत सारी वेरिएशंस भी अपने RNA में ले आई। तो उसकी वजह से वायरस का जो लगाव है, जो इन्फेक्टिविटी है, जो एक बंदे से दूसरे लगने को पोटेंशियल है, वो कई गुना बढ़ गया। तो इसका तो ज़ाहिर है हम दुआई कर सकते हैं कि ऐसा ना हो और अल्लाह ताला इस वायरस को म्यूटेट होने से रोक लें और वापस बुला लें अल्लाह ताला। लेकिन दूसरा जो इसका हिस्सा है जिसका आपने जिक्र किया, वो मेरे और आपके सुनने देखने वालों का रवैया है कि हमारा होना तो ये चाहिए था कि जो भी हम SOPs पे अमल दरामद कर रहे हैं वो कई गुना बढ़ा देना चाहिए था, ताकि इस वायरस से हम बच सकते, खुद भी और हमारे इर्द गिर्द के लोग भी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि हम पेंडेमिक फटीग में मुब्तला हो गए, और उसकी वजह से हमने जो
احتیاطی تدابیر ہیں، چاہے وہ ماسک کی صورت میں ہے، چاہے وہ ہاتھ دھونے کی صورت میں ہے، چاہے وہ فزیکل ڈسٹینسنگ کی ہے، تو زیادہ تو ہم نے یہ دیکھا کہ تقریباً 20% سے بھی کم لوگ ابھی بھی ایس او پیز پہ عمل درآمد کر رہے ہیں، باقی تو کر نہیں رہے. تو ڈیفینیٹلی دوسری وجہ تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، اور حکومت بھی جیسے آپ نے پوچھا وہ بھی کر رہی ہے جو بھی وہ کر سکتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ انفارچونیٹلی یہ ورسٹ ٹائمنگ ہیں ہمارے لیے جس سے ہم گزر رہے ہیں ہسٹری آف پاکستان میں کسی بھی بیماری کے لحاظ سے. چاہے آپ شرح اموات دیکھ لیں، چاہے نئے کیسز دیکھ لیں، چاہے میوٹیشنز دیکھ لیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت گورنمنٹ نے ظاہر آرمی کو بلایا، یہ ایک بڑا ایکسٹریم سٹیپ ہے اور بہت اچھا کیا کہ آرمی بھی ظاہر ہے ہماری ہی فوج ہے اور اس کا بھی یہی کام ہے کہ لوگوں کی زندگیاں بچائے. اور وہ اتری، لیکن میرا خیال ہے کہ صرف وہ ماسک بنانے کے لیے اور ہاتھ دھونے کے لیے نہیں نکلے. اگر ہم نے ان احتیاطی تدابیر پہ عمل نہیں کیا تو وی آر ہیڈنگ فار اے ٹوٹل لاک ڈاؤن، جو کہ پھر گورنمنٹ مجبور ہو جائے گی اس کو انفورس کرانے کے لیے تھرو دی آرمی. صحیح. ڈاکٹر راجہ امجد صاحب، آپ کچھ بتائیں گے کہ ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو جس طرح ابھی ڈاکٹر اکرم صاحب نے بھی، جاوید اکرم صاحب نے بھی بتایا کہ میوٹیٹ ہوا وائرس ہے، کوئی پاکستان میں جو بہت سیریس کیسز نظر آئے ہیں جس میں کہتے ہیں کہ جی خدا نخواستہ اب یہ وائرس ایکچولی جو ہمارا جو ٹیسٹنگ سسٹم ہے اس میں ڈیٹیکٹ بھی نہیں ہو رہا، اور اس کے اثرات ایسے آ رہے ہیں کہ شاید پیشنٹ کو خود بھی نہیں پتا ہوتا، اور 8 سے 10 گھنٹے میں اتنا کرٹیکل سچویشن میں وہ چلا جاتا ہے کہ خدا نخواستہ وہ جان لیوا بھی ثابت ہو رہا ہے. تو یہ اس پر تھوڑا سا بتائیں گے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ڈیٹیکٹ کیوں نہیں ہو رہا، اور وہ جو کہہ رہے تھے کہ جی فیک پازیٹیو یا فیک نیگیٹو یا اس قسم کی کوئی صورتحال ہے؟ پروفیسر جاوید اکرم صاحب کو سر میرا سلام. دیکھیں جو انہوں نے کہا وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ میوٹیشن میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن ہم جس چیز میں کر سکتے ہیں کہ یہ ڈائریکٹ کو پہلے تھا یہ گلے میں رہتا ہے، یہ ڈائریکٹ لنگ کو افیکٹ کر رہا ہے. ہمارے فوج کی بلانے کی دیکھیں گورنمنٹ کا جہاں تک ہے نا مسئلہ، گورنمنٹ اس ٹائم ہمارے پاس بیڈز بھی ہیں، ہمارے پاس ماسک بھی ہیں، ہمارے پاس سینیٹائزر بھی ہیں، وینٹیلیٹر. وہ ٹائم دیکھیں پچھلے سال ہمارے پاس کوئی چیز نہیں تھی اور ہم نے ساری چیزوں کے انہیں بنایا بھی، انہیں امپورٹ بھی کیا، سب کچھ کیا اور ہم نے احتیاط بھی کی. ابھی جو سب سے ضروری بات ہے کہ اگر ہم روزے کے ٹائم پکوڑے لینے، سموسے لینے بازاروں میں نہ جائیں تو ہماری قیامت آ جائے گی. اگر ہم کسی کے گھر نہ جائیں، ہم سوشلائزنگ بند کر دیں، ہم بازاروں میں بند، اس کا صرف ایک علاج ہے ضمیر بھائی، اور وہ ہے سوشل ڈسٹینسنگ. گھر پہ بیٹھ جاؤ اور ماسک پہنو. وجہ یہ ہے فوج بھی لگی ہوئی ہے، پولیس بھی لگی ہوئی ہے، ڈاکٹرز بیچارے مر رہے ہیں، پیرامیڈکس مر رہے ہیں، لیکن لوگوں کو احساس نہیں ہے، لوگ سیریس نہیں ہو رہے، لوگ اس کو سیریسلی لے نہیں رہے. میں آج صرف اس لیے آیا ہوں کہ میں نے یہ ڈسکلوز بھی نہیں کیا تھا کہ مجھے خود کووڈ ہوا، میری والدہ کو ہوا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ ہاسپٹلز میں جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں سے لے آتے ہیں، ہم پورا سال بیٹھتے رہے. لیکن میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ اس کا ایک ہی سولوشن ہے اور وہ ہے کہ اپنے بچوں کو بچائیں، اپنے پیرنٹس کو بچائیں. اور یہ سوشل ڈسٹینسنگ ہم نے غرارے لینے چھوڑ دیے، ہم نے ہینڈ سینیٹائزر سے ہاتھ دھونے چھوڑ دیے ہیں، ہم اس کو نارمل روٹین میں لے رہے ہیں. تو جو آپ دوسرا کہہ رہے ہیں کہ ڈیٹیکٹ نہیں ہو رہا، ڈیٹیکٹ پہلے بھی نہ یہ 73% تھا، پھر 65% تھا. جس کو میں ایک جاوید اکرم صاحب کی اجازت سے ایک بات، جس کو سمٹمز ہیں نا جی، اگر بخار یا وہ سب سے پہلا کام کرے اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لے، آئسولیٹ کر کے اپنی ہائیڈریشن، اپنی خوراک ٹھیک کر لے. اس کے بعد وہ اپنی فیملی سے علیحدہ ہو جائے اور اپنے بچوں کو بچائے، پھر اپنا ٹیسٹ کروائے. اور اگر ایک آتا ہے 2-2.5 ہزار روپے کا آتا ہے وہ اسپائرو میٹر، وہ رکھ لے، بریدنگ ایکسرسائز کرے، آکسیجن اپنی چیک کرے. یہ اس سے نا آپ کا ٹیمپریچر 3 ٹائم چیک کرے، اس سے بہت زیادہ فرق پڑ جائے گا. اگر 91 سے کم آتی ہے کہیں آکسیجن تو وہ ہاسپٹل میں کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرے، فون پہ رابطہ کرے. آپ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو، اس کا علاج ہے. لیکن مصیبت ہے جب یہ نمونیا اور لنگ سارا وائٹش ہو جاتا ہے تو پھر یہ وینٹیلیٹر سے اتارنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے اس سٹیج آنے سے پہلے آپ یہ پریونشنز لیں. اگر کسی کو آتا ہے سب سے پہلے
मैं पिछले 7 दिन से आज पहली दफा आपसे टीवी पे बात कर रहा हूँ, मैं अपने कमरे में हूँ, मैं नीचे अपनी वालदा के पास नहीं गया। उसकी वजह यह है, बच्चों से नहीं मिल सकते, कि हम लोग उसको सीरियस लें। और सीरियसनेस सिर्फ ये है, एक और रिक्वेस्ट है कि ये जो हमारे प्राइवेट जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, एंग्रो है, फलाना ABCD हैं, इन्हें चाहिए कि अपने सारे एम्प्लॉइज को प्राइवेटली लेके वैक्सीन करवाएं, जितनी दूसरी NGOs हैं वो करवाएं, जितने मेडिकल कॉलेज वाले हैं वो अपने मेडिकल स्टूडेंट्स को सारे बेशक पैसे लें या ना लें, सबको ये वैक्सीनेशन करवाएं। जितने ये स्कूलों वाले खप मचा रहे हैं, ये जो फीसें ले के लोगों से, ये अपने स्टूडेंट्स को वैक्सीनेट करवाएं, बेशक उनके बाद में फीसें चार्ज करते रहें। लेकिन डॉक्टर साहब लेकिन वैक्सीनेशन की अवेलेबिलिटी होना भी तो जरूरी है ना। मतलब आप कह रहे हैं कि सबको वैक्सीनेशन करवाएं, लेकिन वैक्सीनेशन हो तो सबको करवाएं ना। सर आप देखें, पिछले साल हमारे पास कुछ नहीं था, आज हमारे पास आज 1 लाख से ज्यादा वैक्सीनेट हुआ है। अगले महीने ये दो आप यकीन करें कि ये लोग जो प्राइवेट लैब्स वाले ला रहे हैं, वो ला रहे हैं ना कहीं से, स्पुतनिक ला रहे हैं कहीं से, तो इन्हें अपनी लालच होती है। लेकिन जो लोग अफोर्डिंग है इंडिया में, इंडिया के इतने बिल्कुल मल्टीनेशनल्स जो हैं उनको चाहिए। वेरी राइट डॉक्टर अमजद साहब, हमें नहीं मालूम था कि आपको कोविड है। अल्लाह ताला आपको फौरी तौर पर मुकम्मल सेहत याबी दे, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने ज्वाइन किया और बहुत अच्छी बातें की। डॉक्टर जावेद अकरम साहब, आपने डॉक्टर राजा अमजद साहब को भी सुन लिया, उन्होंने बताया, और हमें नहीं मालूम था कि वो खुद इस वक्त कोविड से मुतासिर हैं, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छी बातें की। फ्रंट लाइन पे यकीनन जो डॉक्टर्स हैं वो अभी भी वल्नरेबल हैं। जो बातें की डॉक्टर अमजद साहब ने, और उस पर जो जोर दे रहे हैं कि अवाम जो है वो सीरियस नहीं ले रहे, अंडरस्टूड सी बात है। पिछली दफा जब आई थी तो मार्च में, इस दफा भी मार्च से पहले ही तकरीबन हमें पता लगना शुरू हो गया था कि ये थर्ड वेव जो है वो आना शुरू हो गई है, और उसके बाद फिर हमने देखा कि स्ट्रिक्ट लॉकडाउन और स्ट्रिक्ट मेजर्स लेना शुरू हो गए। इस दफा कुछ ताखीर नहीं हुई इन तमाम मेजर्स लेने में, हालांकि मालूम पड़ गया था मार्च के अवाइल में ही कि जी ये मामला जो है वो बुरी तरफ जा रहे हैं। देखें ज़मीर साहब, ताख़ीर तो ज़ाहिर है कोई भी मुल्क इसको पूरी तरह कंट्रोल जो रिस्पांस थी वो नहीं दे सका दुनिया में, तो ज़ाहिर है पाकिस्तान भी उनमें शामिल है। मेरा ख़्याल है कि सबसे पहले हमने बहुत जल्दी कंक्लूड कर दिया जब ये लहर की सूरत हमने ली, कि जब ये कम हुई तो हमने समझा ये ख़त्म हो गई है। तो ये जो मिस परसेप्शन क्रिएट हुआ, इसीलिए मैं लहरों का जिक्र ही नहीं करता, क्योंकि लहरों से यही लोग समझते हैं कि जब थोड़ी सी कम होती है तो वो समझते हैं कि बिल्कुल आज़ादी हो गई। मैं समझता हूँ कि आपके देखने सुनने वालों को और हम सबको मेंटली, फिज़िकली एंड फाइनेंशियली, चाहे वो मुल्क है चाहे हम इनफरादी तौर पे या इज्तिमाई तौर पे, प्रिपेयर्ड रहना चाहिए फॉर 4 to 5 years लॉन्ग हॉल बैटल। और ये बैटल किसी मज़ाइल के साथ नहीं है, ये वो चीज़ है जो किसी को नज़र नहीं आती, जिसको मैं थर्ड वर्ल्ड वॉर कहता हूँ, क्योंकि जहाँ पे 40 लाख के करीब लोग मर जाएं तो उसको थर्ड वर्ल्ड वॉर ही कहा जाएगा। और मैं समझता हूँ कि ये जो अंधेरी रात से हम गुज़र रहे हैं बहुत बड़ी, इसमें हर चंद लम्हों के बाद किसी की लाश पड़ी है, 40 लाख लोग मर चुके हैं। अब इस वक्त क्योंकि वैक्सीन्स, मुअस्सर वैक्सीन्स अवेलेबल हो गई हैं, मोर देन 123 वैक्सीन, जिसमें से हमने 5 का ट्रायल भी खुद किया है मेरी यूनिवर्सिटी ने, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अब बहुत करीब हैं हम रे ऑफ होप के, जो इस वक्त नज़र आ रही है वो इफेक्टिव वैक्सीनेशन प्रोग्राम है। तो लेकिन असल चीज़ ये है कि हमें ज़िंदा रखना पड़ेगा अपने आप को, ताकि इस सारी तहकीक का हम फ़ायदा हासिल कर सकें। अगर हम समझते हैं कि वैक्सीन या कोई मैजिक बुलेट है कि आज लगेगी और ठीक हो जाएगा सब कुछ, ऐसा नहीं होने वाला। हर्ड इम्यूनिटी तब क्रिएट होगी जब 75% लोगों को इफेक्टिवली वैक्सीन लग जाएगी। और इसके बाद डॉक्टर साहब एक चीज, बिल्कुल डॉक्टर साहब एक चीज और जरा क्विकली मुझे बता दें कि अभी ये जो कॉन्सेप्ट है कि वैक्सीनेशन कराने के बाद आप SOPs पर अमल ना करें, तो ये इस पर जरा बताएं कि ये वैक्सीनेशन इज नॉट द आंसर, परमानेंट आंसर नहीं है ये। देखें 100% आप सही कह रहे हैं, वैक्सीन कोई मैजिक बुलेट नहीं है। और मैं आपको ये बताऊं कि कोई दुनिया में वैक्सीन अभी नहीं ईजाद हुई जो 100% मुअस्सर हो। जो कैनसाइनो जो हमने इस्तेमाल की 18,000 लोगों में, उसने ये शो किया कि 100% वो इफेक्टिव थी सीरियस डिजीज़ को प्रिवेंट करने में, यानी कि डेथ या वेंटिलेटर या
آکسیجن دینے کی ضرورت نہیں پڑی ان لوگوں کو 100%. آسان الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی قوت مدافعت بڑھا دیتی ہے ویکسینیشن. آپ کو شاید وہ بیماری سے نہیں بچاتی لیکن آپ کو موت سے بچا لیتی ہے. یہ بھی بہت بڑا چیز ہے. بیماری سے بھی تقریباً 75% چانس ہے کہ آپ بچ جائیں. اور ویکسین یہ بار بار لگوانی پڑے گی آپ کو. ایک دفعہ لگا کے یہ سوچنا کہ آپ کو 4-5 سال وہ مؤثر رہے گی، یہ بھی مشکل ہے. اور 75% یعنی 15.5 کروڑ لوگوں کو جب یہ لگ جائے گی تب ہم ہرڈ امیونٹی کریٹ کریں گے. تب ہم لوکل ٹرانسمیشن روکنے کا، جیسے اسرائیل میں رک گئی یا اب یو کے میں بھی اسی طرف جا رہے ہیں کہ وہ اوپن اپ ہو رہے ہیں. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم جلد از جلد جو بھی ویکسین ہمیں اویلیبل ہے فوری طور پہ لگوائیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب. والے ڈاکٹر راجہ امجد صاحب جو کہ خود اس وقت کووڈ کا شکار تھے، لیکن میں ان کا پھر ایک دفعہ شکریہ ادا کروں گا کیونکہ انہوں نے ہمارے پروگرام میں ٹائم دیا اور کچھ اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کیا اور پھر دوبارہ ایک دفعہ وارننگ دی کہ جناب صرف اور صرف اس کا حل احتیاط احتیاط اور احتیاط ہے. اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو اپنی جیب سے ویکسین لگوائیں، ورنہ حکومت کو چاہیے کہ میکسیمم کوشش کرے کہ زیادہ سے زیادہ ویکسینیشن کی جائے. کیونکہ جس طرح ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب نے بتایا کہ جب تک 75% قوم کو ویکسینیشن نہیں لگ جائے گی تب تک آپ ہرڈ امیونٹی کی طرف نہیں جا سکتے. اور ویکسینیشن جو ہے وہ بھی کوئی یہ جواب نہیں ہے کہ جناب آپ نے اگر ویکسینیشن لگوا لی ہے تو اس کے بعد آپ ایس او پیز پر عمل نہ کریں. ایس او پیز پر عمل شاید کرنا پڑے گا، اور جس طرح ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب کا کہنا تھا کہ یہ ایک لانگ ہال وار ہے جو تقریباً 3 سے 4 یا 4 سے 5 سال تک لڑنی ہے. ناظرین ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد حاضر ہوں گے تو ذرا بات کریں گے بشیر میمن صاحب کی اسٹیٹمنٹ پہ اور اس سے کون سی سیاسی جماعتیں فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ نے بھی اس پر بات کی، اور بشیر میمن صاحب کے اپنے عزائم کیا ہیں. بریک کے بعد ویلکم بیک. ناظرین بشیر میمن صاحب کی سٹیٹمنٹ جو انہوں نے کہا کہ جناب مجھے ایک دفعہ پرائم منسٹر ہاؤس میں بلوایا گیا، اور مبینہ طور پر جو انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ جی جب میں گیا پرائم منسٹر ہاؤس تو اعظم خان صاحب جو کہ پرنسپل سیکرٹری ہیں، شہزاد اکبر صاحب جو کہ اب اس وقت منسٹر آف اسٹیٹ فار انٹیریئر ہیں اور اس وقت جو احتساب کے مشیر ہیں وزیر اعظم کے، وہ ان کو لے کر گئے فروغ نسیم صاحب لا منسٹر کے پاس، اور اس وقت ان کو یہ کہا گیا کہ جناب آنریبل جج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کوئی زبردست اور جو ہے ان کے خلاف کیس بنایا جائے جس سے ان کو نکلنا مشکل ہو جائے. اب یہ بشیر میمن صاحب کی سٹیٹمنٹ تو آ گئی، اس کے بعد بہت سٹرونگ ریئیکشن آیا پرائم منسٹر آفس سے بھی اور ٹوٹل ڈینائی کیا گیا. فروغ نسیم صاحب نے واضح طور پر یہ کہہ دیا کہ جناب کسی بھی طرح کسی بھی ٹائم پر یہ تینوں لوگ اکٹھے میرے آفس کبھی بھی نہیں آئے، اور ایسی کبھی بھی کوئی بات نہیں ہوئی کہ پرائم منسٹر نے یہ ہمیں کہا ہو کہ بشیر میمن صاحب کو یہ کہا جائے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ہے کوئی کیس تیار کیا جائے. اور اس کے بعد پھر خاص طور پر جو بشیر میمن صاحب نے نام لیا بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کا، اور ویسے یہ بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کا نام اب بہت زیادہ آنا شروع ہو گیا. کل ہم سن رہے تھے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کی جو گروپ کے پارلیمنٹیرینز جو کہ 30 کے قریب پرائم منسٹر کو ملے، انہوں نے بھی سب سے زیادہ سوالات بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کے حوالے سے اٹھائے، اور بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کو ہٹانے کی بات کی گئی اور پھر انہوں نے کہا کہ جی بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کی کارروائی سے پرائم منسٹر صاحب مطمئن ہیں، لیکن وہ اب جہانگیر خان ترین صاحب کے معاملے پہ نظر نہیں ڈالیں گے یا اس کے اوپر جو سپرویژن کر رہے ہیں وہ نہیں کریں گے. لیکن اس معاملے میں جو بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا، ٹویٹ بھی کی انہوں نے کہا کہ بشیر میمن صاحب جو ہیں وہ فوری طور پر مجھے اس کا جواب دیں 15 دن کے اندر شاید، اور لیگل نوٹس جو ہے ان کو وہ بھیج دیا گیا ہے، اور اس کے بعد اگر وہ تسلی بخش جواب نہ دے سکے بشیر میمن صاحب تو ان کے خلاف باقاعدہ طور پر کارروائی کی جائے گی. ناظرین اب تھوڑی سی صورتحال بتائیں کہ بشیر میمن صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ آج دی اور مطلب کل دی، اور اس کے بعد تمام میڈیا نے یہ بشیر میمن صاحب کی سٹیٹمنٹ اٹھائی بھی.
اور اس کے بعد سیاسی جماعتوں نے اس کے اوپر کیش ان کروانا شروع کر دیا، خاص طور پر اپوزیشن جماعتوں نے۔ مریم نواز صاحبہ نے تو بہت سخت باتیں بھی کر دیں کہ اب پتہ لگتا ہے کہ سسلین مافیا کون ہوتا ہے، کہ کس طرح وہ بیوروکریٹس کو اور ایف آئی اے کے جو آفیسرز ہیں ان کو کس طرح استعمال کرتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ ایک جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے وہ بڑی دلچسپ ہے کہ بشیر میمن صاحب نے حال ہی دنوں میں کچھ دنوں میں اپنے کلوز کانفیڈنٹس کو یہ کہا ہے کہ وہ آئندہ کا یعنی کہ 2023 کا جو الیکشن ہے اس میں وہ بشیر میمن صاحب الیکشن لڑیں گے، اور انہوں نے کہا ہے کہ چاہے جو بھی صورتحال ہو میں نے الیکشن لڑنا ہی لڑنا ہے، اور شاید یہ پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے اب وہ اس قسم کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ بشیر میمن صاحب کے بھائی نصیر میمن صاحب انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑے تھے ایم پی اے کا۔ مظہر عباس صاحب نے جوائن کیا ہمیں؟ جی چلیں، بہت اچھی بات ہے۔ مظہر عباس صاحب بہت بہت شکریہ جی جوائن کرنے کا۔ بات کر رہے تھے پہلے سیگمنٹ میں تو ہم نے کووڈ کے حوالے سے گفتگو کی، لیکن ابھی بشیر میمن صاحب کی سٹیٹمنٹ پہ بات کر رہے تھے۔ میں نے جو کہا کہ ابھی ہمارے پاس اطلاعات یہ آئی ہیں کہ حال ہی میں کچھ دن پہلے بشیر میمن صاحب نے اپنے کلوز کانفیڈنٹ سے کہا ہے کہ کیونکہ اب وہ جو 2 سال کی ریسٹرکشن ہے وہ ختم ہو رہی ہے کہ سرکاری ملازم جو ہے الیکشن نہیں لڑ سکتا ریٹائرمنٹ کے 2 سال بعد تک، تو اب وہ الیکشن لڑیں گے 2023 میں۔ اس سے پہلے نصیر میمن صاحب جو ہیں وہ ایم پی اے کا الیکشن لڑ چکے ہوئے ہیں، مخدوم امین فہیم صاحب کے پوتے مخدوم محبوب زمان صاحب کے خلاف، جو کہ اس وقت صوبائی وزیر ہیں ریونیو کے، اور جی ڈی اے نے اس وقت ان کی سپورٹ کی تھی، حالانکہ نصیر میمن صاحب انڈیپینڈنٹ لڑے تھے۔ اب بشیر میمن صاحب کے بھی کچھ عزائم یہی ہیں کہ وہ سیاسی طور پر ایکٹیو ہو رہے ہیں، اور یہ جو سٹیٹمنٹ دی ہے اس کا ذرا ٹائمنگ پہ بھی بتائیں گے، اور اس سے پہلے ذرا مریم نواز صاحبہ نے جو بات کی وہ بھی ذرا سن لیں آپ۔ جی مظہر عباس صاحب کیا کہیں گے کہ یہ سیاسی جماعتیں اس کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے؟ بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب نے نوٹس کر دیا ہے، لیگل نوٹس بھیج دیا ہے بشیر میمن صاحب کو۔ شکریہ ضمیر۔ پہلے تو آپ کو یہ خبر دیتا چلوں کہ بشیر میمن صاحب سے میں نے پوچھا تھا کہ جو آپ کو لیگل نوٹس ملا ہے تو آپ کا کیا رد عمل ہوگا، تو ان کا بھی مجھے جواب آیا ہے کہ ہی از ریڈی ٹو فیس دا لیگل کورس۔ اوکے، یعنی زبردست۔ وہ اس چیز پہ اس کا مطلب یہ کہ وہ اپنی جو بھی انہوں نے انٹرویو دیا ہے، جو بھی بیان دیا ہے، اس پہ سٹینڈ کر رہے ہیں، لیگل اس پہ آنے کو تیار ہیں۔ لیکن گورنمنٹ کو، میں مریم نواز صاحبہ کے بیان سے تو ایگری نہیں کرتا۔ پی ایم ہاؤس بدقسمتی سے ہمارے ملک میں پی ایم اور پریزیڈنٹ ہاؤس اسی طرح استعمال ہوتے رہے ہیں، ماضی میں بھی استعمال ہوتے رہے ہیں، اس کی کئی مثالیں بھی دی جا سکتی ہیں، 90s کی، 90s کے بعد کی، 80s کی۔ تو پی ایم ہاؤس اور پریزیڈنٹ ہاؤس ہمیشہ سے کانسپریسیز کا گڑھ رہے ہیں پاکستان کے اندر۔ تو یہ جو اس وقت بشیر میمن صاحب کا انٹرویو، اگر آپ کو یاد ہو تو کچھ عرصے پہلے انہوں نے یوٹیوب چینل پہ متی اللہ جان کو بھی انٹرویو دیا تھا، اس میں بہت زیادہ کھل کر نہیں لیکن کافی حد تک انہوں نے یہ باتیں کی تھیں۔ یہ ذرا زیادہ جو بات ہے، خاص طور پہ فائدیسہ والی بات جو تھی، جسٹس فائدیسہ والی، وہ انہوں نے شادیب کے انٹرویو میں زیادہ کھل کر بات کی ہے۔ اب اس کو سپریم کورٹ کس طرح لیتی ہے یہ الگ بات ہے، لیکن گورنمنٹ کے منسٹرز اور ایڈوائزرز انڈیویجول لیول پہ ریئیکشن دینے کے بجائے آپ کوئی انویسٹیگیشن کمیشن بنا دیں، انکوائری کمیشن بنا دیں۔ وہ انکوائری کمیشن دیکھے بشیر میمن صاحب کے الزامات جو ہیں وہ ان کا جائزہ لے۔ ظاہر ہے برڈن آف ٹروتھ ان پر آئے گا، انہیں کچھ نہ کچھ ثبوت دینے پڑیں گے، بجائے اس کے کہ شہزاد اکبر صاحب الگ نوٹس بھیج رہے ہیں، فروغ نسیم الگ بات کر رہے ہیں، باقی منسٹرز الگ بات کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے تو ڈائریکٹلی چیف ایگزیکٹو کی بات کی ہے۔ تو جہاں ڈائریکٹلی چیف ایگزیکٹو کی بات کی ہے تو گورنمنٹ لیول پہ ایک پوزیشن آنی چاہیے، اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ کیونکہ چیف ایگزیکٹو کی بات ہے تو ایک ایسا جوڈیشل کمیشن بنائیں جو انڈیپینڈنٹلی اس کو انویسٹیگیٹ کرے۔ اگر بشیر میمن صاحب قصوروار پائے جائیں تو بشیر میمن صاحب کے خلاف قانونی کارروائی ہو، ورنہ ظاہر ہے جو کانسیکوینسز ہیں اس پہ گورنمنٹ کے اگر منسٹرز ہیں یا پرائم منسٹر ہیں، اگر یہ بات ثابت ہوتی ہے
کہ پرائم منسٹر نے ڈائریکٹلی بشیر محمد سے یہ بات کی ہے تو یہ بہت سیریس بات ہے, بہت سنجیدہ بات ہے. بالکل. تو اس کی مظہر عباس صاحب ایک چیز ذرا بتائیے گا کہ کل جو فیصلہ آتا ہے آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے, مطلب خدا نہ خواستہ اگر فیصلہ الٹ ہوتا تو پھر کیا یہ سٹیٹمنٹ آتی؟ کیونکہ لگ ایسا سوری اچھا چلیں بریک کے بعد میں آپ سے دوبارہ سوال کرتا ہوں. ناظرین مجھے کہا جا رہا ہے وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک. مظہر عباس صاحب یہ ذرا بتائیے گا کہ آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ہمیں خوشی ہے کہ ان کے حق میں فیصلہ آیا. خدا نہ خواستہ اگر فیصلہ مختلف ہوتا جو آیا ہے تو کیا بشیر میمن صاحب آج اسی طرح یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہوتے؟ دیکھیے پہلی چیز تو ضمیر کہ انہوں نے بیان نہیں دیا ہے, ان کا انٹرویو کیا گیا ہے. صحیح. بیان دینا اور انٹرویو کرنے دونوں میں فرق ہے. بیان تو یہ کہ آپ نے پورے جو ہے آپ نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ میرے ساتھ یہ ہوا. ایک یہ کہ ایک جرنلسٹ نے اپروچ کی اور اس جرنلسٹ نے جو ان سے کوسچن کیا اس کا انہوں نے اپنے تئیں جواب دے دیا. صحیح. اب اگر وہی انٹرویو جسٹس فائز عیسیٰ کے کیس اگر ان کے خلاف کیس آتا اس وقت وہ انٹرویو کیا جاتا تو میں اور آپ اس وقت یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ وہ اسی طرح بات کرتے یا نہیں کرتے. صحیح. عین ممکن ہے کہ نہیں کرتے وہ بات, عین ممکن ہے وہ کرتے بات. لیکن اصل چیز یہ کہ انہوں نے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں جاری کیا. ان کو جرنلسٹ نے اپروچ کیا اور انہوں نے کوسچن بھی, ظاہر ہے جرنلسٹ کے اپنے کوسچنز تھے. بشیر میمن صاحب نے تو ان سے یہ نہیں کہا تھا کہ مجھ سے یہ کوسچن کریں. صحیح. تو میرا خیال ہے انہوں نے اور ان سے جو انٹرویو کیا اور اس کو اپروچ کیا وہ غالباً اسی وجہ سے کیا کہ انہوں نے ماضی میں بھی اس طرف اشارے کیے تھے کہ انڈر پریشر تھے. صحیح. چلیں انڈر پریشر. اچھا بالکل صحیح. اب دوسری بات یہ کہ اگر آپ نے جس طرح کہا کہ ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے, اور اگر اس طرح نہیں ہوتا تو اس سے تو پھر جو اپوزیشن ہے اس وقت جس میں پی ایم ایل این خاص طور پر مریم نواز صاحبہ کی اسٹیٹمنٹ سنی, وہ تو اس سے پولیٹیکل مائلیج لیتے رہیں گے, آئے روز لیتے رہیں گے. اور جس طرح کہا جا رہا ہے کہ اگر ان کی کوئی پولیٹیکل ایمبیشنز بھی ہیں اور اب کہا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی قاضی فائز بشیر میمن صاحب کو سپورٹ بھی کر رہی ہے یا ان کے بیک پہ ہے, تو پھر تو یہ پولیٹیکل پارٹیز اس کو مزید دوبارہ کیش ان کروانے کی کوشش کریں گے. وہ پہلی سٹیٹمنٹس بھی لے کے آئیں گے بشیر میمن صاحب کی جو میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف صاحب کے حوالے سے ان کو کہا گیا تھا, ڈائریکشنز دی گئی تھیں. دیکھیے پہلی چیز تو یہ کہ پیپلز پارٹی کے لیے ان کو بیک کرنا مجھے بہت مشکل لگتا ہے. صحیح. کیونکہ 2-3 افسر ایسے ہیں کہ جن کو ڈائریکٹلی زرداری صاحب سے کانفلکٹ رہا ہے یا زرداری صاحب کو ان سے کانفلکٹ رہا ہے. اس میں بشیر میمن صاحب بھی شامل ہیں. 2016 کی جو بے نامی اکاؤنٹ انویسٹیگیشن وغیرہ ہے اس کے حوالے سے. تو مجھے لگتا نہیں, باقی تو خیر پالیٹکس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن مجھے اپیرنٹلی نہیں لگتا کہ پیپلز پارٹی کوئی بہت زیادہ آؤٹ آف دا وے جا کے اس طرح کی سپورٹ بشیر میمن کو کرے گی. باقی یہ کہ اگر بشیر میمن فرض کریں جو ان کے بھائی اگر جے ڈی اے کے ہیں اور بشیر میمن کا تعلق بھی ان کی فیملی کا تعلق بھی جی ڈی اے سے ہے, تو جی ڈی اے تو کولیشن گورنمنٹ میں ہے کولیشن میں ہے ود دی پی ٹی آئی. صحیح. تو یہ بھی ہمیں پتہ چل جائے گا آگے چل کے. امپورٹنٹ بات یہ کہ گورنمنٹ چونکہ چیف ایگزیکٹو کا نام آیا ہے اور چیف ایگزیکٹو کا نام لیا ہے انہوں نے, اس لیے فیئرنیس جو ہے وہ یہی ہے کہ پرائم منسٹر کے لیول پہ, گورنمنٹ کے لیول پہ ایک جوڈیشل کمیشن کانسٹیٹیوٹ کیا جائے. ماضی میں جوڈیشل کمیشن ہوتے رہے نا کانسٹیٹیوٹ. آپ ان کو یہ کہیں کہ بشیر میمن کے الزامات کی تحقیق کی جائے غیر جانبدار طریقے سے. اگر بشیر میمن قصوروار ہوں گے تو ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے, اور اگر قصوروار نہیں ہوں گے. مظہر عباس صاحب حکومت کی طرف سے تو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر دیا گیا نا, لیگل نوٹس بھجوائے جا رہے ہیں. اور جس طرح آپ نے کہا کہ بشیر میمن صاحب نے کہا ہے کہ جی آئی اسٹینڈ بائی مائی اسٹیٹمنٹ اور میں کنٹیسٹ کروں گا. تو دیکھیں نا, لیگل نوٹس گورنمنٹ کی طرف سے نہیں بھجوایا گیا, لیگل نوٹس ایک انڈیویجول نے بھجوایا. تو گورنمنٹ کے لیول پہ تو انہوں نے تو پرائم منسٹر کا بھی نام لیا ہے نا, چیف ایگزیکٹو. اس لیے اب ظاہر ہے پرائم منسٹر تو لیگل نوٹس نہیں بھیجیں گے, لہذا گورنمنٹ پرائم منسٹر کو کیا کرنا چاہیے,
प्राइम मिनिस्टर को जुडिशियल कमीशन बनाना चाहिए। अच्छा, अगर नहीं बनाते मतलब जो अपेरेंटली जो आपको भी शायद लग रहा हो, मुझे भी लग रहा है कि जुडिशियल कमीशन इस पे बनता नजर नहीं आ रहा, तो पॉलिटिकल पार्टीज जो अपोजिशन में है वो तो इस पे कैश इन करवाती रहेंगी डे टू डे, एवरी डे। सिर्फ वो नहीं, देखें मतलब वजीर आजम को ये देखने की ज़रूरत है और ये सोचने की ज़रूरत है कि और चीज़ें तो एक तरफ रखें, ये हर चीज़ में शहजाद अकबर साहब का नाम क्यों आ रहा है? शहजाद अकबर साहब के बारे में ये तासुर क्यों उभरता जा रहा है कि वो इमरान खान के सैफुर रहमान बनते जा रहे हैं? जहांगीर खान तरीन साहब के मामले में भी जिस तरह जहांगीर खान तरीन साहब के मामले में, ब्रॉडशीट के मामले में, अब इस मामले में, तो हर चीज़ में क्यों आ रहा है शहजाद अकबर का नाम? लिहाजा किसी का नाम इस तरीके से आए उसको साइडलाइन करना चाहिए था। मतलब आपका ख्याल है कि चलें, अगर जुडिशियल कमीशन नहीं तो कम से कम बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब से ही जान छुड़वा लेनी चाहिए इन हालात में, क्योंकि हर मामले में यही इंपॉर्टेंट बात है कि उनको इस क्योंकि इतने जगह नाम आ रहा है, लिहाजा उनको थोड़ी देर के लिए साइडलाइन करना चाहिए। लेकिन मजहर अब्बास साहब, आजम खान साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, उनका भी हर मामले में नाम आता है, कभी टोबैको इंडस्ट्री के नाम के हवाले से कभी आता है, मुबैना तौर पर मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन मतलब बहुत सारे मामलात में उनका नाम भी आता है, तो वो भी माशाल्लाह इंटेक्ट है अपनी पोजीशन पे। नहीं, लेकिन ज़मीर देखिए, उनका नाम आता है, खैर उसूली तौर पे तो उधर भी होना चाहिए, लेकिन उनका नाम दूसरे हवाले से आता है। लेकिन यहाँ जो आ रहा है, यहाँ तो जो भी अब देखें ना, ब्रॉडशीट में नाम आया है ना शहजाद अकबर का, सही। इसी तरीके से जहांगीर तरीन के ग्रुप में नाम लिया है ना शहजाद अकबर का, इसी तरीके से बशीर मेमन ने नाम लिया है ना शहजाद अकबर का। अब यहाँ तो डायरेक्टली लोग नाम ले रहे हैं ना, तो मैं ये नहीं कह रहा कि शहजाद अकबर के जो नाम ले रहे हैं शहजाद अकबर उसमें इन सारे मामलात में कसूरवार हैं, लेकिन कोई अगर इतना कंट्रोवर्शियल हो जाए कि हर दूसरी इंक्वायरी में, हर दूसरी जगह इनका नाम आ रहा है, तो या तो शहजाद अकबर साहब को खुद पीछे हट जाना चाहिए सही, और अपने आप को क्लियर करना चाहिए, या गवर्नमेंट को उनको साइडलाइन करना चाहिए कि जी क्योंकि आप इन इंक्वायरी से क्लियर होकर आए, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर मादी में करते रहे हैं। उन्होंने जिन लोगों के नाम आए उनको साइडलाइन किया ना, उन्होंने वापस भेजा कि जाके अपने आप को क्लियर करा के आए नाम। सही। मजहर अब्बास साहब, आपने कहा कि आपकी आज बशीर मेमन साहब से बात हुई और उन्होंने कहा कि ही इज रेडी टू फेस एनी काइंड ऑफ लीगल नोटिस। उन्होंने कोई फ्यूचर के मुतालिक बताया कि वो मजीद उनकी पॉकेट में क्या क्या है, कोई पोटली में कुछ और चीजें हैं जो इस किस्म की थरथली मचाएंगी आने वाले दिनों में? नहीं, मैंने तो एज ए जर्नलिस्ट उनसे सिर्फ उसका रिएक्शन लेने की कोशिश की थी कि जो उनके हवाले से जो शहजाद अकबर साहब का या फरोग नसीम साहब का रिएक्शन आया है, सही, तो वो क्या करेंगे? वो अनकंडीशनल, क्योंकि उन्होंने अनकंडीशनल अपॉलॉजी मांगी है, क्या वो अनकंडीशनल अपॉलोजाइज करेंगे अपने इस इंटरव्यू को? तो जाहिर है ही सही सेड नो। मैंने जो बात की है वो उनके बकौल वो ऐसी बात नहीं है। उन तो कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर खुद उनके बयानात मादी में उठा के देख लें, वो क्या कहते रहे हैं इन लोगों के कि इसको जेल में डाल दूंगा, उसको जेल में डाल दूंगा। मजहर अब्बास साहब, वो तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं, मैं भी वो बात कर रहा हूँ, वो तो पॉलिटिकल लीडर्स देते रहते हैं। लेकिन एक रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर ने एक बहुत सीरियस बात की है। नहीं तो उनके पास हो सकता है कि आपने मतलब शायद पूछा भी हो कि उनकी जेब में कुछ और भी है कि आने वाले दिनों में अगर मतलब ज्यादा उनको तंग किया गया तो वो बाकी चीजें भी अपने कार्ड शो करना। देखिए, जितनी रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पे वो रहे हैं, उन्होंने इतना वीक स्टेटमेंट तो वो नहीं दे सकते। मुझे नहीं पता अगर इस तरह के, क्योंकि वो जो आदमी आईजी भी रहा हो, DGFIA भी रहा हो, मुख्तलिफ जगहों पे सर्व भी किया हो, ग्रेड 22 तक गया हो जो ऑफिसर, वो इतना लूज स्टेटमेंट नहीं दे सकता। अगर उन्होंने ये लूज स्टेटमेंट दिया है तो ही विल फेस द कॉन्सिक्वेंसेज, सीधी सी बात है। लेकिन गवर्नमेंट का जो इस वक्त रिएक्शन आ रहा है वो बहुत बचकाना सा आ रहा है कि जी 2 मिनिस्टर्स को बैठा दिया, फिर फिरदौस आशिक अहवान भी हर चीज में बोलने की उनका हर चीज में बोलने की क्या जरूरत है? बिल्कुल। और दूसरा मतलब कोई एक यूनिट भी नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया मजहर अब्बास साहब। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।